الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. قابل احترام حاضرين جمع، محترم خواتین ملت، سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف، بڑائی، کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندوں کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، جن پر درود و سلام کامیابی کے راستوں میں سے ایک بڑا اہم راستہ ہے، جن پر درود و سلام نبی کریم علیہ السلام کی قربت کے حاصل کرنے کا ایک بہترین وسیلہ ہے، صلوات ربی وسلامہ علیہ. معزز حاضرین، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے. کہتے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم نے ایک مرتبہ اللہ کے نبی کے ساتھ مغرب کی نماز ادا کی. نماز ختم ہو گئی، ہم ویسے ہی بیٹھے رہے. پھر ہم نے آپس میں یہ سوچا کہ ایسے ہی بیٹھیں گے، عشاء کا انتظار کریں گے، عشاء کی نماز پڑھ کے چلیں گے. کچھ دیر بعد نبی کریم علیہ السلام آئے تو دیکھا کہ ہم سب بیٹھے ہیں. دریافت کیا
تو ہم نے بتایا کہ اے اللہ کے نبی، ہم نے مغرب تو پڑھ لی، سوچا آپ کے ساتھ عشاء بھی پڑھ کے گھروں کو واپس جائیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احسنتم او اصبتم، کہ تم نے ٹھیک کام کیا، تم نے اچھا کام کیا جو بیٹھ گئے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھائی، اور اللہ کے نبی کی عادت تھی کہ آپ بکثرت اپنی نگاہ آسمان کی طرف اٹھایا کرتے تھے، آسمان کو بکثرت دیکھا کرتے تھے۔ دیکھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا النجوم امنۃ للسماء، کہ یہ جو ستارے ہیں، یہ ستارے، یہ تارے آسمان کے محافظ ہیں۔ جب تک یہ ستارے محفوظ ہیں، آسمان محفوظ ہے۔ فَإِذَا ذَهَبَتِ النُّجُومُ أَتَى السَّمَاءَ مَا تُوعَدُ، کہ جب یہ ستارے ختم ہو جائیں، ہلاک ہو جائیں، منتشر ہو جائیں، تو آسمان ہلاک ہو جائے گا، آسمان گر جائے گا۔ وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي، اور میں اپنے صحابہ کی حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ ہوں، میں صحابہ کا محافظ ہوں۔ فَإِذَا ذَهَبْتُ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ، اگر میں اس دنیا سے چلا جاؤں تو میرے صحابہ ان فتنوں کا شکار ہو جائیں گے جن کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ وَصَحَابَتِي أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي، اور یہ صحابہ میری امت کے محافظ ہیں، امت کے نگہبان ہیں۔ فَإِذَا ذَهَبُوا أَتَى أُمَّتِي مَا يُوعَدُونَ، جب یہ صحابہ ختم ہو جائیں تو میری امت پر وہ فتنے آئیں گے جن کا اس امت سے وعدہ کیا گیا ہے۔ یہ روایت امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں پیش کی ہے۔ اس روایت سے جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود یہ امت کے حق میں، صحابہ کے حق میں خیر و برکت کا ایک بہترین ذریعہ تھا۔ آپ کا وجود ختم ہو گیا، صحابہ فتنوں کا شکار ہوئے، صحابہ امت کے نگہبان تھے، صحابہ کے انتقال کے بعد امت پر فتنوں کا ایک سمندر آ گیا جو دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، جس میں دن بدن اضافہ ہوتا جاتا ہے، یہاں تک کہ ایک وہ دن آئے گا کہ اس دنیا میں اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا، اللہ کو پکارنے والا کوئی نہ ہوگا، قرآن اٹھا لیا گیا ہوگا، کعبے کو اٹھا دیا گیا ہوگا، قیامت آ جائے گی، ہلاک و بربادی چھا جائے گی، پوری دنیا ختم ہو جائے گی، قیامت کا دن قائم ہوگا، حساب و کتاب شروع ہوگا۔ تو معزز حاضرین، جس طریقے سے اللہ نے قرآن مجید میں مختلف جگہ پر اشارتاً اور صراحتاً بھی کہا کہ ستارے آسمان کی حفاظت کے لیے ہیں، اور جب یہ ستارے بکھر جائیں، جگہ چھوڑ دیں، تو آسمان باقی نہیں رہے گا، بالکل اسی طریقے سے امت میں اللہ کے نبی کی سنتیں باقی نہ ہو، امت میں اللہ کا دین، اللہ کے نبی کا دین باقی نہ ہو، امت ہلاک و برباد ہو کے رہے گی، امت پر مختلف قسم کے فتنے آئیں گے، بربادیاں آئیں گی، ہلاکت سے بچنے کا راستہ، اپنے آپ کی نجات کا راستہ یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے دین سے قریب رکھے، دین سے لگائے رکھے، اللہ کے نبی کی سنتوں کا اپنے آپ کو پابند بنائے رکھے۔ ایک اور روایت ہے جس کو
امام احمد امام ترمذی نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بیان کیا ہے، کہتے ہیں کہ ویل للعرب من شر قد اقترب فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا يبيع قوم دينهم بعرض من الدنيا قليل. فرمایا اللہ کے نبی نے کہ عرب کی ان قریب بربادی ہے ایک ایسے شر سے، ایک ایسے فتنے سے جو بالکل قریب سے قریب ہوتا جا رہا ہے. جب عرب میں دین باقی نہ ہو تو دوسری جگہ بدرج اولا دین باقی نہ رہے گا. فتنن ایسے فتنے کے کقطع اللیل المظلم، تاریک رات کی تاریکی جیسے جیسے رات بڑھتی جائے بڑھتی جاتی ہے ویسے فتنے بڑھتے جائیں گے، فتنے گہرے ہوتے جائیں گے، اور فتنے ایسے ہوں گے کہ بندہ ایمان کی حالت میں صبح تو کرے گا شام تک اس کے ایمان کی حفاظت نہیں رہے گی، کفر کی حالت میں اس کی شام ہوگی، اور بہت سے لوگ ہوں گے جو تھوڑی سی دنیا کی خاطر اپنے دین کو بیچ دیں گے. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المتمسک بدینہ المتمسک یومئذ بدینہ کالقابض علی الجمر او علی الشوک. ان دنوں میں، ایسے حالات میں، اپنے دین کا پابند آدمی، اپنے دین پر جمع رہنے والا، سنت کی پابندی کرنے والا، اس کی مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی نے اپنے ہاتھ میں انگارہ پکڑ رکھا ہو. آگ کے شعلے کی جو کیفیت ہوتی ہے، انگارے کی جو گرمی ہوتی ہے، جیسے کسی نے اپنے ہاتھ میں اسے اٹھا رکھا ہو، اسے جو تکلیف ہوگی، اسے جو صبر چاہیے، اسے جو قربانی چاہیے، ویسی قربانی اس آدمی کو چاہیے جو ایسے دنوں میں، فتنوں کے دنوں میں دین کو پکڑا رہے، دین پر مضبوطی سے جمع رہے. اس کی مثال ویسی ہے او القابض علی الشوق، یا پھر کانٹیاں بھری ہوں، اس کو کوئی پکڑ رکھے، کانٹیاں اس کے بدن میں پیوست ہو گئی ہوں، لیکن وہ صبر سے جمع رہے. اس کی مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کی دی ہے جو ایسے حالات میں دین کو پکڑا رہے، دین پر جمع رہے. تو معزز حاضرین، یہ حدیثیں، پہلی اور دوسری حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، ہمیں یہی بتاتی ہے کہ ہماری کامیابی، امت مسلمہ کی کامرانی اسی بات میں ہے کہ جب تک وہ دین کی پابند رہے، دین پر جمی رہے، سنتوں کو اپناتی رہے، تب تک خیر میں رہے گی، محفوظ رہے گی، اس کے دین کی حفاظت ہوگی. اور جب وہ دین کی پابندی ترک کر دے، سنتوں کی پابندی ترک کر دے، دین پر عمل کرنا ترک کر دے، مختلف قسم کے فتنوں کا شکار ہوں گے، اور یہ فتنے ان کے دین کے مسئلے میں آئیں گے، ان کے دین کے مسئلے میں فتنے اٹھیں گے. معزز حاضرین، جو پہلی حدیث میں نے آپ کے سامنے صحیح مسلم کی پیش کی، اس میں اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ انا امانۃ لاصحابی، میں اپنے صحابہ کا محافظ ہوں، میں اپنے صحابہ کا محافظ ہوں، نگہبان ہوں، جب تک میں ہوں میرے صحابہ فتنے کا شکار نہیں ہوں گے، میں چلا جاؤں صحابہ فتنے کا شکار ہوں گے. کون سے فتنے مراد ہیں؟ کون سے فتنے مراد ہیں کہ جس سے صحابہ محفوظ تھے؟ یہ انسان کی اپنی جان کے، اپنے بدن کے، اپنے مال کے، اپنی تجارتوں کے فتنے نہیں ہیں. اللہ کے نبی کی موجودگی میں صحابہ کی بڑی آزمائشوں سے نکلنا پڑا، بڑی آزمائشیں ان پہ آئیں، انہوں نے قربانیاں پیش کی، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اپنا مال و متاع اللہ کے راہ میں لٹا دیا، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا، اپنے وطن کو چھوڑا، اپنی پوری دنیا قربان کر دی. یہ کون سے فتنے سے کم ہے؟
یہ اتنی قربانیاں کس فتنے سے کم ہیں کہ بندے کو اپنی جان گنوانی پڑے، بندے کو اپنے گھر بار کو چھوڑنا پڑے، بندے کو اپنے مال و متاع کو چھوڑنا پڑے، اپنے گاؤں کو چھوڑنا پڑے، اس کے باوجود اللہ کے نبی کہتے ہیں انا امنۃ لاصحابی، میں اپنے صحابہ کا محافظ و نگہبان ہوں۔ اس لیے پتا چلا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کی نگہبانی کی بات کی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کی حفاظت کی بات کی، وہ ان کے دین کی حفاظت، ان کی ایمانداری کی حفاظت، ان کی آخرت کی حفاظت، یہ سب سے اہم مسئلہ تھا کہ جب تک اللہ کے نبی تھے، صحابہ صحیح دین پر تھے، غلط قسم کی بدعات سے، غلط قسم کی حرکات سے، غلط قسم کی خیالوں سے اللہ نے ان کی حفاظت کر رکھی تھی، ورنہ صحابہ کو مارا جاتا، صحابہ کو تکلیفیں دی جاتی، صحابہ کو گرم ریتیلے ریگستانوں میں کھینچا جاتا، گرم چٹانوں پہ رکھ کر کے اوپر سے بڑے بڑے پتھر رکھے جاتے، مختلف قسم کے عذابوں کو شکار ہوئے۔ اللہ کے نبی دیکھتے، کہتے، صبر کی تلقین کرتے، صبرن یا آل یاسر موعدکم الجنہ، عمار ابن یاسر ان کے خاندان کو دیکھ کر کے کہتے کہ اے یاسر کے خاندان والو، صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ تو اسے پتا چلا کہ حفاظت کی جو ذمہ داری، حفاظت کا جو وعدہ اللہ کے نبی نے کیا، اللہ کے نبی نے ذکر کیا، یہ ان کے دین کی حفاظت ہے، یہ ان کے دین کی حفاظت ہے کہ تمہارا دین اس وقت تک محفوظ رہے گا جب تک میں تمہارے درمیان ہوں۔ اور معزز حاضرین، امت مسلمہ کا بھی یہی حال ہے، امت مسلمہ کا بھی یہی حال ہے۔ امت مسلمہ میں عملی طور پر جب تک اللہ کے نبی کی سنتیں زندہ ہوں، جب تک صحابہ اکرام کا منحج زندہ ہو، جب تک صحابہ اکرام کا طریقہ زندہ ہو، جب تک وہ صحابہ اکرام کے طریقے کو اپناتے رہیں، ان کے دین محفوظ رہیں گے، ان کے دین محفوظ رہیں گے، ان کا ایمان محفوظ رہے گا، اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کی حفاظت کرے گا۔ جب یہ اللہ کے نبی کے دین کو چھوڑ دے، صحابہ کے طریقے کو چھوڑ دے، آزمائشیں آئیں گی۔ آزمائشیں وہ نہیں ہیں کہ انسان کو دنیا میں مارا پیٹا جائے، یہ تو صحابہ کو مارا پیٹا گیا، انبیاء کو مارا پیٹا گیا، انبیاء کو قتل کیا گیا۔ آزمائشیں آئیں گی تو دین کی آزمائشیں آئیں گی، دین کی آزمائشیں آئیں گی۔ صبح ایمان رہے گا، شام تک ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی، شام تک ایمان نکلتا جائے گا، ختم ہوتا جائے گا۔ یہ بڑی آزمائشیں ہیں جس کی حفاظت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حدیث میں ذکر کی ہے۔ معزز حاضرین، اسی کو ایک اور انداز سے ہم سمجھیں۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورہ نور کی آخری آیتوں میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ جو لوگ اللہ کے نبی کی سنتوں سے منہ موڑتے ہیں، اللہ کے نبی کے طریقے سے منہ موڑتے ہیں، دور ہٹتے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے، بچنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے۔ ڈر ہے کہ کہیں وہ کسی فتنے کا شکار نہ ہو جائیں یا کسی دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائیں۔ اس بات کا ڈر ان کو ہمیشہ دل میں رکھنا چاہیے کہ جب جب سنت کی مخالفت کریں گے، اللہ کے نبی کی دین کی مخالفت کریں گے، جب جب اپنی منمانی کریں گے، کسی نہ کسی فتنے کا شکار ہو سکتے ہیں، دردناک عذاب کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس میں اللہ کے نبی نے کیا کہا، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ سنتوں کی مخالفت فتنوں کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ اللہ کے نبی کے دین سے ہٹنا، اللہ کے نبی کی سنتوں سے منہ موڑنا عذاب علیم کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک بندہ آیا، آ کر پوچھنے لگا، آپ مسجد نبوی میں تھے، کہ میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ احرام اس مسجد نبوی سے پہن لوں، احرام کی نیت یہیں سے کر لوں، یہیں سے پہن لوں، یہیں سے نیت کر لوں۔
امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ دیکھو سنت یہ ہے کہ تم مدینہ میں ہو، مکہ جا رہے ہو، تو مدینہ سے کچھ دوری پر ذوالحلیفہ نامی جگہ ہے، وہاں تمہیں احرام باندھنا چاہیے، وہاں تمہیں نیت کرنی چاہیے، یہی اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ تو اس نے کہا کہ اس کے بجائے مسجد نبوی سے اگر احرام باندھ لو، نیت کر لو تو کیا مسئلہ ہے؟ تو کہنے لگے مجھے ڈر ہے کہ تم کسی فتنے کا شکار ہو جاؤ گے، مجھے ڈر ہے کہ تم کسی فتنے کا شکار ہو جاؤ گے، مجھے ڈر ہے کہ تم کسی دردناک عذاب میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو آدمی اللہ کے نبی کی مخالفت کرتے ہوئے مخالفت میں جا کر کہیں کوئی کام کرے، آپ کی سنت سے ہٹ کر کوئی کام کرے، اسے فتنوں سے ڈرنا چاہیے، اسے عذاب علیم سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو اس اثر میں، اس واقعے میں جو ہمارے لیے دلیل ہے کہ بس اس آدمی نے کیا کیا، بجائے اس کے کہ ذوالحلیفہ جا کر کے احرام باندھے، یہیں سے احرام باندھنے کی صرف نیت کی، سوال کیا، امام مالک نے ڈرا دیا اسے کہ تم فتنوں کا کہیں شکار نہ ہو جاؤ۔ تو معزز حاضرین، سنتوں کی پابندی، اللہ کے دین کو مضبوطی سے پکڑے رہنا، یہ کامیابی کی نشانی ہے، یہ اپنے دین کی حفاظت کی نشانی ہے۔ دنیا کو چھوڑیں، دنیا آزمائشیں ضرور لاتی ہے، دنیا آزمائش کی جگہ ہے، بڑے بڑے انبیاء کرام آزمائے گئے، فقیری سے، محتاجی سے، دشمنوں کے خوف سے، دشمنوں کے یلغار سے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں کئی کئی مہینے چولہا نہ سلگتا، اللہ کے نبی پر دشمنوں نے مختلف حملے کیے، انبیاء کرام کو ان کے دشمنوں نے قتل کیا۔ دنیا کی آزمائشیں بڑی سستی ہیں، دنیا کی آزمائشیں معمولی ہیں، دنیا میں آزما لیا جانا یہ اللہ کی سنت ہے، لیکن مسئلہ پیدا وہاں ہوتا ہے جب انسان کے دین کی آزمائش ہو جائے، انسان کے دین پر عمل کرنے میں رکاوٹ پیدا ہو جائے، مسئلہ وہاں پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ کب پیدا ہوتا ہے؟ جب ہم دین بیزار ہو جائیں، سنتوں کی پابندی ہم نہ کریں، سنتوں کے خلاف ہم جانے لگیں، اپنی منمانیاں کرنے لگیں، نفس پرستی کا شکار ہو جائیں، اپنے رواج کو لے کر کے چلنے لگیں، باپ دادا کے طریقوں کو اپنانے لگیں، اللہ کے نبی کی سنتوں کو اٹھا کر کے ایک پشت ڈال دیں، پسے پشت پھینک دیں، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ امت کو فتنوں کا شکار بنا دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ نے ایک بڑا ہی مشہور قول کہا تھا، کہا تھا کہ السنۃ سفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جب اللہ کے نبی بنا کر، رسول بنا کر بھیجے گئے، سب سے پہلے رسول نوح علیہ الصلوۃ والسلام تھے، آ کر کے دعوت پیش کی، 950 سال سے زائد امت کو دعوت دیتے رہے، بہت کم لوگ، گنے چنے لوگ ایمان لائے۔ جب وہ اپنی قوم سے بیزار ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر عذاب بھیجا، عذاب پانی کا تھا، آسمان سے برستا پانی، زمین سے ابلتا پانی، اور نوح علیہ السلام کو ایسی حالت میں، ان کو، ان کے ماننے والوں کو اللہ نے بچا لیا، اللہ نے کشتی بنانے کا حکم دیا، انہوں نے کشتی بنائی، کشتی میں خود سوار ہو گئے، اپنے پر ایمان لانے والوں کو سوار کروا لیا، پوری دنیا ڈوب گئی، پوری دنیا ڈوب گئی، اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کو بچا لیا۔ تو وہ جو کشتی تھی جس میں ان کی جان بچی، امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سنت کی مثال اس کشتی کی مثال ہے، فتنوں کی مثال اس سمندر کی مثال ہے، اس پانی کی مثال ہے جو نوح علیہ السلام کے زمانے میں آیا تھا، سب کو غرق کر گیا، سب کو برباد کر گیا۔ تقدیر سے اگر کسی نے بچایا تو کشتی نے بچایا تھا۔ تو سنت کو یاد رکھے، سنت وہ نوح کی کشتی کے موافق ہے، سنتیں نوح علیہ السلام کی کشتی کی مثال رکھتے ہیں۔ کہا امام مالک نے، من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق، جو اس کشتی میں اس وقت سوار ہو گیا تھا وہ نجات پا گیا، جو اس کشتی میں سوار نہ ہوا وہ غرق ہو گیا، وہ برباد ہو گیا۔ تو گویا یہ اس میں پیغام ہے
کہ دیکھو اس فتنوں کے دور میں، آزمائشوں کے دور میں، کفر کے دور میں، بدعتوں کے دور میں اگر تمہیں نجات چاہیے تو یہ کشتی نوح ہے، یہ نوح کی کشتی ہے، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے، یہ اللہ کا دین ہے، اس کو تھامے رہو گے، اس کو پکڑے رہو گے، کامیاب ہو گے، کامیابی ملے گی، اور اگر اس کو چھوڑ دو گے، چاہے جو پہانا آپ کے پاس ہو، چاہے جس پر آپ اعتماد کر بیٹھے ہوں، چاہے جو آپ کر لیں، کبھی آپ کامیاب نہیں ہو پائیں گے۔ چاہے آپ جتنے بڑے خاندان کے، جتنے بڑے حیثیت و رسوخ والے کیوں نہ ہوں۔ نوح علیہ السلام اپنی کشتی پہ سوار ہیں، تمام کو سوار کر لیا، دور اپنا بیٹا دکھائی دیا، بیٹے کو دعوت دی، بیٹے کو بلایا۔ بیٹا اللہ کے نبی نوح پر ایمان نہیں لایا تھا، نوح کا بیٹا مسلمان نہ تھا، اس نے دعوت قبول نہ کی، کہنے لگا کہ میں فلاں پہاڑ پہ چڑھ کے اپنی جان بچا لوں گا، فلاں پہاڑ پہ چڑھ کے اپنی جان بچا لوں گا۔ ایک موج آئی، بہا لے گئی، ڈوب گیا۔ تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ چاہے جو جس کا جتنا قریبی کیوں نہ ہو، اگر سنتوں کی پابندی نہ ہو تو کبھی بچ نہیں پائے گا، اللہ کے دین کی پابندی نہ ہو تو کبھی بچ نہیں پائے گا۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو فتنوں سے بچانا ہے تو دین کی پابندی کریں، فتنوں سے محفوظ رہیں گے، آزمائشوں سے محفوظ رہیں گے۔ آج جتنے فتنے اٹھ رہے ہیں، جتنے مسائل ہو رہے ہیں، جتنی مشکلات آ رہی ہیں، یاد رکھیں وجہ یہ ہے کہ ہم نے نوح کی کشتی چھوڑ دی، ہم نے سنتوں پر عمل چھوڑ دیا۔ یہی وجہ ہے کہ مختلف فتنے ہماری امت کے دروازے پہ دستک دے رہے ہیں، مختلف فتنے ہمارے امت کے درمیان گھس پڑے ہیں۔ طریقہ صرف ایک ہے کہ اپنے دین کی طرف، اللہ کے نبی کی سنتوں کی طرف لوٹیں، اپنی حقیقت کو پہچاننے کی کوشش کریں، اپنا محاسبہ کریں، تبھی جا کر کے ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے۔ اور یاد رکھیں، نبی کریم علیہ السلام نے جیسے کہا تھا کہ سنتوں پر عمل کرنا ایک زمانے میں ایسے ہوگا جیسے کسی انگارے کو اپنے ہاتھ میں پکڑنا۔ الحمدللہ آج ویسے مسئلے نہیں ہیں، آج ویسے مسائل نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود سنتوں سے اتنی دوری، سنتوں سے اتنی بیزاری۔ یاد رکھیں، یہ لعنتیں ہیں، یہ نحوستیں ہیں جو ہمیں اپنی زندگیوں میں بھر لی ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوٹ کر کے آئیں، لوٹ کر کے آئیں اپنے دین کی طرف، اپنے اللہ کی طرف، اپنے نبی کی سنتوں کی طرف۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کو سمجھنے کی اور اس کی طرف لوٹنے کی، اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، اما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ یہ آسمان و زمین جو فساد، بگاڑ، فتنے، لڑائی جھگڑے جو پیدا ہوئے ہیں، یہ لوگوں کے اپنے کرتوت ہیں، لوگوں کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہیں۔ یہ سب اللہ کیوں کرتا ہے؟ لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، جو کیا ہے اس کو چکھانے کے لیے کہ دیکھو تمہارے اعمال کا یہ نتیجہ ہو سکتا ہے، تمہارے اعمال کا یہ بدلہ ہو سکتا ہے، سنبھل جاؤ، سدھر جاؤ۔ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید لوٹ کر کے آ جائیں، شاید نصیحت حاصل کر لیں، شاید سدھار لیں اپنے آپ کو۔ معزز حاضرین، ایک حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسے فتنوں کے دور میں، جس دور میں سنت پہ عمل کرنا ہاتھ میں انگارہ پکڑنے کے برابر ہو، آگ کا شعلہ ہاتھ میں لینے کے برابر ہو، اس دور میں اگر کوئی بندہ کسی سنت پہ عمل کر لے تو نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس کو 50 لوگوں کے اجر کے برابر اللہ تعالیٰ اجر دیں گے۔
50 لوگوں کے اجر کے برابر اللہ تعالیٰ ثواب ان کو دیں گے۔ صحابہ نے جب سنا تو پوچھا، اے اللہ کے نبی، 50 لوگوں کے برابر جو اسے اجر ملے گا وہ ہم میں سے 50 ہوں گے 50 صحابہ کے اجر کے برابر، یا ان میں سے 50 جو اس زمانے میں موجود ہوں گے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، تم میں سے 50 کے اجر کے برابر ان کو اجر ملے گا۔ یعنی اگر کسی سنت پر عمل، اگر کسی سنت پر عمل کسی زمانے میں بڑا مشکل ہو، فتنے کا باعث ہو، آزمائش ہو، بندہ اللہ کی خاطر اس سنت پر جمع رہے، اس سنت کو پکڑا رہے، اس سنت کو لازم پکڑا رہے، تو ایسے حالات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اس سنت پر عمل کرنے والے 50 صحابہ کو جتنا اجر و ثواب ملے گا، اس کا اجر و ثواب یا اس سے کہیں بڑھ کر کے اس آدمی کو اجر و ثواب ملے گا جو اس زمانے میں سنت کی آزمائش کے باوجود سنت پر اپنے آپ کو جمائے رکھا ہو۔ یہاں یہ کوئی غلط فہمی نہ کرے کہ اس ایک آدمی کو 50 صحابہ کا اجر مل گیا، وہ صحابہ سے بہتر ہو گیا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، صحابہ کے مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، لیکن اس سنت پر عمل کرنے میں، اس سنت پر عمل کرنے میں، اس سنت کی پابندی میں ان کو جتنا ثواب ملا ہے 50 صحابہ کے اجر کے برابر اللہ تعالیٰ اس ایک آدمی کو اجر دے گا جو انگارے کو اپنے ہاتھ میں رکھنے کے برابر سنت کو اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا، اپنے عمل میں رکھا ہوا ہو۔ بڑی فضیلت ہے اس بات کی، بڑی فضیلت ہے اس بات کی۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامنے کی کوشش کریں، ورنہ مصیبتیں ہمارے اپنوں سے آتی ہیں، مصیبتیں ہمارے اپنوں سے آتی ہیں۔ بڑی مثالیں ہمیں اس کی ملیں گی۔ میں ایک اشارہ کر دوں، جنگ احد میں، جنگ بدر میں بہت بڑی کامیابی ملی، جنگ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے، 70 صحابہ شہید ہوئے، 70 صحابہ مارے گئے۔ وجہ کیا تھی؟ صحابہ ہی میں سے بعض لوگوں کی غلطی، صحابہ ہی میں سے بعض لوگوں کے اجتہاد کی غلطی، اللہ کے نبی کی نافرمانی۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ تم اس جگہ کو نہ چھوڑیں، صحابہ نے جگہ چھوڑ دی، دشمن نے اسی جگہ سے حملہ کر دیا۔ اپنوں سے بڑی مصیبتیں آتی ہیں، بڑی تکلیفیں آتی ہیں۔ آج کل جو مسئلہ چل رہا ہے حجاب کا مسئلہ، اسی مسئلے کو لے لیں، اسی مسئلے کو لے لیں، کہیں نہ کہیں اس فتنے کے اٹھنے میں ہمارے اپنے لوگوں کا ہاتھ ہے، ہماری اپنی لڑکیوں کا ہاتھ ہے، ہماری اپنی عورتوں کا ہاتھ ہے۔ اگر امت مسلمہ حجاب کی پابند ہوتی، امت مسلمہ کی عورتیں حجاب کی پابند ہوتی، امت مسلمہ کی عورتیں سنتوں کی پابند ہوتی، تو آج یہ فتنے نہ آتے جو آج ان کے دین میں فتنے آ گئے ہیں۔ آج امت مسلمہ کے دین میں فتنے امت مسلمہ کی بدعملی کی وجہ سے، سنتوں سے منہ موڑنے کی وجہ سے آج یہ فتنہ ہے۔ ویسے بے شمار سنتوں کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے، بے شمار دین کے اعمال ایسے ہیں جو ہم نے چھوڑ رکھے ہیں۔ بعید نہیں ہے کہ ایک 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 کر کے ایک ایک پہ فتنہ آتا جائے، مصیبتیں امت پہ آتی جائے، اور وجہ ہم ہوں، وجہ صرف ہم ہوں کہ ہم نے اس پر عمل چھوڑا، جس کی وجہ سے مختلف فتنوں کا، عذاب علیم کا، مختلف آزمائشوں کا اپنے آپ کو ہم شکار بناتے چلے گئے۔ معزز حاضرین، لعلہم یرجعون، یہ فتنے ہمیں لوٹانے کے لیے آتے ہیں، یہ فتنے ہمیں لوٹانے کے لیے آتے ہیں۔ یہ حجاب کا ایک مسئلہ لے لیں، اگر امت مسلمہ کی عورتیں آج دوبارہ حجاب کی طرف لوٹ جائیں، شرعی حجاب کی پابندی کر لیں، اپنے گھروں میں کیوں نہ ہو، اپنے گھروں میں، اپنے ملاقاتیوں میں تمام طور پر حجاب کے صحیح معنی میں پابند ہو جائیں، اللہ تعالیٰ فتنوں کو ختم کرنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ ان کو واپس قبول کرنے پر قادر ہے، دین کی طرف لوٹانے پر قادر ہے۔ شرط یہ ہے، لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا، ہمارے اعمال کا بدلہ ہمیں چکھانا چاہتا ہے، اور چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہم لوٹ کر کے اس کی طرف جائیں۔ بے پردگی کی مثال لیں، ہمارے اپنے مسلمان عورتوں کی بے حجابی کی مثال لیں، تو آپ خود سب سے بڑی دلیل ہیں، آپ خود سب سے بڑے گواہ ہیں کہ مسلمانوں میں بے حجابی کس حد تک آ چکی ہے، مسلمانوں میں بے پردگی کس حد تک آ چکی ہے۔ وہی سبب ہے ہم کسی اور کو بلیم نہ کریں، کسی اور کو ہم الزام نہ دیں، ہم نے کیا ہے، ہمارے اپنے کرتوت ہیں، ہماری اپنی عورتوں کی بدعملیاں ہیں، اور ہمارے اپنے مرد، ہمارے اپنے گھروں کے مرد دیوس ہیں، جس کی وجہ سے فتنے آج سر اٹھاتے ہیں۔
اگر لوٹیں اپنے دین کی طرف تو اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھالنے والا ہے، نہ لوٹیں تو کل کا فتنہ آج سے بڑا ہوگا، پرسوں کا فتنہ کل سے بڑا ہوگا، آنے والے فتنے ہر گزرے ہوئے فتنوں سے بڑے سے بڑے، بدترین سے بدترین ہوتے جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کو اس بندے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اللہ کو اس قوم کی کوئی پرواہ نہیں ہے جس کو اللہ کے دین کی، اللہ کے نبی کی سنتوں کی پرواہ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مسائل کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے ہمیں نجات دلائے، فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، ہمیں اللہ کے دین کی طرف صحیح سالم لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بن کر کے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر ہمارا خاتمہ نصیب فرمائے، اور ہر سوء خاتمہ سے، ہر برے عمل سے اللہ تعالی ہمیں نجات دے، اور خیر کا خاتمہ ہمیں نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.